السلام علیکم، میرا نام محمد وسیم ہے. میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے عمران خان اور اس کی گورنمنٹ سے کوئی اختلاف نہیں ہے. عمران خان کی شخصیت سے مجھے کوئی اختلاف نہیں ہے. وہ پاکستان کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہے تو میری نیک دعائیں نیک تمنائیں اس کے ساتھ ہیں. لیکن عمران خان صاحب، آپ نے بھی ایک بڑی غلطی کر دی ہے. آپ نے تین ایسے غلیظ اور خبیث لوگوں کو اپنی گورنمنٹ کا حصہ بنایا ہے جو میری نظر میں انسان کہلانے کے بھی لائق نہیں ہے. شفقت محمود، وہ ملاؤن جس نے ختم نبوت کے قانون میں ترمیم کرنے کی کوشش کی، شری مزاری، وہ خبیث عورت جو مسلمانوں کے لیے اور بالکل بہتر نہیں ہے، مسلمان ہونے کے نام پر کلنک ہے. یہ شری مزاری، اس کی بیٹی کے آپ دیکھیں کلپس اٹھا کے نیٹ سے، پاکستانی فوج اور عاشق رسول بالخصوص کے لیے ان لوگوں کے کیا تاثرات، کیا خیالات ہیں. عاشق رسول کو یہ لوگ کہتے ہیں ایکسٹریمسٹ. ارے ایکسٹریمسٹ، تمہیں پتہ نہیں ایکسٹریمسٹ کیا ہوتا ہے بھی. عمران خان صاحب، آپ کے لیے بہتر ہے، آپ کی گورنمنٹ کے لیے بہتر ہے کہ ان تینوں کو فل فور اپنی گورنمنٹ سے نکالیں. اور یہ جو آپ نے ایک اور غلطی کی ہے، عاطف میاں، اس قادیانی کو اپنا ایک مشیر بنایا ہے، اقتصادی کونسل کا جو ممبر بنایا ہے آپ نے، اسے وہاں سے واپس نکالیں، اس کی رکنیت وہاں سے معطل کریں، ختم کریں اسے، اور اپنے اسی پالتو کو فواد چودھری کو ذرا لگام دیں. اور ایک بات میں ان تینوں سے کہنا چاہتا ہوں، یاد رکھو غازی ممتاز قادری نہ وہ اپنی گن ساتھ لے کر گیا ہے اور نہ ہی غازی علم الدین شہید اپنا خنجر ساتھ لے کر گئے. وہ خنجر بھی یہی ہے اور وہ گن بھی. دریے اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ تم تینوں.